कपड़ा चढ़ा के ना खिला दे। بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه صدق الله العلي العظيم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله رد عقیدتوں کا فقط ایک پھول مل جائے مجھے سلیقہِ نعت رسول مل جائے ادھر میں نعت پڑھوں ادھر مقدر کو حضور آپ کے قدموں کی دھول مل جائے حضور آپ کے قدموں کی دھول مل جائے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں بن مانگ دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سمایا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے ان کا تو شعار کریمی ہے معیوب کرم ہی رہتا ہے ان کا تو شعار کریمی ہے معیوب کرم ہی رہتا ہے
جب یاد کیا ہے صلی علی وآلہ